السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سبق نمبر 75 آیت 83 سے 93 تک، لیسن 75 آیت 83 سے 93 تک، ساتواں پارہ. لفظی ترجمہ: وَإِذَا، اور جب، سَمِعُوا، وہ سنتے ہیں، مَا أُنزِلَ، جو نازل کیا گیا، إِلَى الرَّسُولِ، طرف رسول کے، تَرَى، تم دیکھو گے، آئینہم، ان کی آنکھوں کو، تفیدو، چھلک رہی ہوتی ہیں، جاری ہوتی ہیں، بہتی ہیں، من الدمعی، آنسوں سے، مما، اس سے جو، عرفو، انہوں نے پہچان لیا، من الحق، حق میں سے، یقولون، وہ کہتے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، آمنا، ایمان لائے ہم، فاکتبنا، پس لکھ لیجئے ہم کو، مع الشاہدین، گواہوں کے ساتھ، شاہدین کے ساتھ، وما لنا، اور کیا ہے ہمارے لیے، لا نؤمن باللہ، کہ ہم ایمان نہ لائیں اللہ پر، وما جاءنا من الحق، اور جو آیا ہمارے پاس حق میں سے، ونطمعو، اور ہم تمہ رکھتے ہیں، خواہش رکھتے ہیں، ان یدخلنا، کہ داخل کرے گا ہم کو، ربنا، رب ہمارا، مع القوم الصالحین، صالح قوم کے ساتھ، فأثابهم اللہ، تو عطا کیا ان کو اللہ نے، بما قالوا، بوجہ اس کے جو انہوں نے کہا، جنات، باغات، تجری، بہتی ہیں، من تحتها الانہار، ان کے نیچے نہریں، خالدین فیہا، ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں، وذالک، اور یہ ہے، جزاء، بدلہ، المحسنین، محسنین کا، والذین کفروا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وکذبوا بآیاتنا، اور ہماری آیات کو جھٹلایا، اولئک، یہی لوگ، اصحاب الجحیم، جہنم والے ہیں، جہنم کے ساتھی ہیں. یا ایہا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تحرمو، مت حرام قرار دو، طیباتی، پاکیزہ چیزوں کو، ما احل اللہ لکم، جو حلال قرار دیں اللہ نے تمہارے لیے، ولا تعتدو، اور نہ زیادتی کرو، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، لا يحبو، نہیں محبت رکھتا، المعتدین، زیادتی کرنے والوں سے، وکلو، اور کھاؤ، مما، اس میں سے جو، رزقکم اللہ، رزق دیا تم کو اللہ نے، حلالا طیبا، حلال پاک، واتقوا اللہ، اور ڈرو اللہ سے، الذی، وہ ذات، انتم، تم، بہی، ساتھ اس کے، مؤمنون، ایمان لانے والے ہو، لا یؤاخذکم اللہ، نہیں مؤاخذہ کرے گا تمہارا اللہ، باللغو، ساتھ لغو کے، فی ایمانکم،
تمہاری قسموں میں، ولیکن لیکن، یؤاخذکم، وہ مؤاخذہ کرے گا تمہارا، بما، ساتھ اس کے جو، عقدتم، گرا باندھی تم نے، الایمان، قسموں کی، فکفارتہ، تو کفارہ اس کا، اطعام، کھانا کھلانا ہے، عشرتی مساکین، 10 مسکینوں کا، من اوسطی، درمیانے درجے سے، ما، جو، تطعمون، تم کھلاتے ہو، اہلیکم، اپنے گھر والوں کو، او کسوتہم، یا کپڑا پہنانا ان کو، او یا تحریر، آزاد کرنا، رقبتن، ایک گردن کا، فمن لم، پس جو نہ، یجد، پائے، فصیامو، تو روزے رکھے، ثلاثت ایامن، 3 دن کے، ذالکا، یہ، کفارتو، کفارہ ہے، ایمانکم، تمہاری قسموں کا، اذا حلفتم، جب تم قسم کھاؤ، واحفظو، اور حفاظت کرو، ایمانکم، اپنی قسموں کی، کذالک، اسی طرح، یبین اللہ، بیان فرماتا ہے اللہ، لکم، تمہارے لیے، آیات ہی، اپنی آیات کو، اپنے احکامات کو، لعلکم، تاکہ تم، تشکرون، تم شکر ادا کرو، یا ایہا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، انما الخمر، بے شک شراب، والمیسر، اور جوا، والانصاب، اور آستانے، والازلام، اور تیر، رجسن، گندگی ہے، من عمل الشیطان، شیطان کے کام میں سے ہے، فاجتنبوہ، پس اجتناب کرو اس سے، بچو اس سے، لعلکم، تاکہ تم، تفلحون، تم فلاح پاؤ، انما، بے شک، یرید الشیطان، چاہتا ہے شیطان، ان یوقع، کہ ڈال دے، بینکم، تمہارے درمیان، العداوت والبغضاء، دشمنی اور بغض، فی الخمر والمیسر، شراب اور جوئے میں، ویصدکم، اور روکتا ہے تم کو، عن ذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے، وعن الصلاۃ، اور نماز سے، فہل، تو کیا، انتم، تم، منتہون، رکنے والے ہو، وَأَطِيعُوا اللَّهَ، اور اطاعت کرو اللہ کی، وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ، اور اطاعت کرو رسول کی، وَاحْذَرُوا، اور ڈرتے رہو، فَإِن، پھر اگر، تَوَلَّيْتُمْ، منہ موڑا تم نے، فَعْلَمُوا، تو جان لو، انما، بے شک، علا رسولنا، ہمارے رسول کے ذمہ، البلاغ المبین، پہنچا دینا ہے کھلم کھلا، لیسا، نہیں، علی الذین، ان لوگوں پر، آمنو، جو ایمان لائے، وعمل الصالحات، اور انہوں نے اچھے عمل کیے، جناحن، کوئی گناہ، فیما،
اس معاملے میں جو طعمو کھایا پیا، اذا جب، متقو انہوں نے تقوی کیا، وآمنو اور ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور نیک عمل کیے، ثم اتقوا پھر تقوی کیا، وآمنوا اور ایمان لائے، ثم اتقوا پھر تقوی کیا، وأحسنوا اور احسان کیا، واللہ اور اللہ، یحبو محبت رکھتا ہے، المحسنین احسان کرنے والوں سے، اور اس کی نافرمانی نہ کرے. بس